تکالیف کے لیے انسانی زندگی کا سب سے خوبصورت ٹکڑا دل ہے۔ سبحان اللہ، دل اگر ایک سیکنڈ کے لیے آنکھ جھپکنے میں بند ہو جائے تو انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ دل کا روحانی علاج، قرآن سے شفا، سورہ ہود آیت نمبر 112، اللہ تعالی قرآن مجید میں فرما رہے ہیں، فاستقم کما امرت ومن تاب معک ولا تطغوا انه بما تعملون بصیر۔ دل کی سبھی تکالیف کے لیے روزانہ آپ پڑھیے، صبح کی نماز کے بعد اول آخر درود ابراہیمی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد یہ پڑھیے، اور ہر نماز میں پڑھیں تو بہتر ہے، نہیں تو صبح شام آپ پڑھیے اور اپنے اوپر دم کر لیجئے، انشاءاللہ دل کی تکالیف سے آپ نجات پائیں گے۔